نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة يونس ركوع نمبر 5 آيات نمبر 41 وا اور ان اگر كذبوا كا وہ جھٹ فقل پس آپ کہہ دیجئے لی واسطے میرے عملی عمل ہے میرا ولکم اور واسطے تمہارے عملکم عمل ہے تمہارا انتم ہو تم بریئون بری بری ذمہ مما سے جو عملو میں عمل کرتا ہوں وانا اور میں بری مما تعملون بری ہوں سے جو تم عمل کرتے ہو ومنہم اور ان میں سے مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ جو يَسْتَمِعُونَ یا تو وہ کے لیے ہے واؤنون جمع کے لیے ہے سین اور تا طلب یا کوشش کے لیے ہے روٹ ورڈ ہے سین میم عین وہ کیا کرتے ہیں سننے کی کوشش کرتے ہیں اور ان میں سے جو وہ سنتے ہیں إِلَيْكَ طرف آپ کے فَأَنْتَ أَفَأَنْتَ کیا پس آپ یا تو تُسْمِعُ السُّمَّ آپ سنا سکتے ہیں بہروں کو تُسْمِعُ آپ سنا سکتے ہیں تو سنا سکتا ہے السُّمَّ بہروں کو وَلَوْ كَانُوا لَا يَعْقِلُونَ اور اگرچہ وہ ہوں نہیں وہ عقل رکھتے وَمِنْهُمْ اور ان میں سے مَنْ يَنْزُرُ إِلَيْكَ جو یا کچھ وہ دیکھتے ہیں طرف آپ کے اور ان میں سے جو یا کچھ وہ دیکھتے ہیں طرف آپ کے أَفَأَنْتَ تَحْدِ الْعُمْيَا وَلَوْ كَانُوا لَا يُبْصِرُونَ أَفَأَنْتَ کیا پس تو تَحْدِ الْعُمْيَا آپ ہدایت دے سکتے ہیں تو ہدایت دے سکتا ہے اندھوں کو وَلَوْ كَانُوا اور اگرچہ وہ ہوں لَا يُبْصِرُونَ نہیں وہ دیکھتے اِنَّ اللَّهَ بے شک اللہ لَا يَظْلِمُ النَّاسَ نہیں وہ ظلم کرتا لوگوں پر نہیں وہ ظلم کرتا یا نہیں وہ ظلم کرے گا الناس لوگوں پر شیا کچھ ولیکن الناس اور لیکن لوگ انفسهم نفسوں پر جان ان کی یظلمون وہ ظلم کرتے ہیں ویوما اور دن یحشرهم وہ جمع کرے گا ان کو ہا شین را جمع کرنا اکٹھا کرنا گیدر کلیکٹ کرنا اور دن وہ جمع کرے گا ان کو کانا گویا طرح یہ کہ لم نہیں یلبثو لام با سا ٹھہرنا ٹو سٹے قیام کرنا ٹو سٹاپ اوور طرح یہ کہ نہیں وہ ٹھہرے اِلَّا سَعَتَم مِّنَ النَّهَارِ مگر یا سوائے سا ایک کھڑی ایک ساتھ دن میں سے يَتَعَارَفُونَ بَيْنَهُمْ یا وہ کے لیے وانم جمع کے لیے تا دو گروہوں کا باہمی معاملہ کرنا ایک گروہ کا دوسرے گروہ کو عین رافع عرفہ کا مطلب ہوتا ہے پہچان کرانا
वो आपस में पहचान कराते थे दरमियान उनके, वो बाहमी तौर पर एक दूसरे को पहचान कराएंगे या पहचानेंगे दरमियान उनके। قَدْ خَسِرُ الَّذِينَ قَذَّبُوا بِلِقَاءِ اللَّهِ وَمَا قَانُوا مُحْتَدِينَ قَدْ يَقِينًا خَسِرَ خَسَارَ اٹھائیں نقصان گھاٹا اٹھائیں گے وہ لوگ جنہوں نے قَذَّبُوا جھٹلایا جھوٹ قرار دیا جھٹلایا بِلِقَاءِ اللَّهِ سات ملاقات سات ملاقات اللہ کی वाह और मा नहीं कानू वो थे मुहतदीन हदायत पाने वाले। वइम्मानुरियन्नका और अगर हम दिखा दें तुझको रौ हमजाया और अगर हम दिखा दें तुझको बादा बाज अल्लज़ी वो जो नाए दो हम वादा करते हैं उनसे या हमने वादा किया है उनसे आओ या नतवफ्फयन्नका या हम फौत कर दें तुमको फइलैना मरजिउहुम बस तरफ हमारे मरजिउहुम लौटना है उनको बस तरफ हमारे लौटना है उनको ثم اللہ پھر اللہ شہید گواہ ہے علی ما یفعلون اوپر جو وہ کرتے ہیں ولکل امت رسول اور واسطے ہر ایک امت کے اور واسطے ہر ایک امت کے ہر ایک گروہ کے ایک رسول ہے فَإِذَا بَسْ جَبْ جَاءَ آ جائے رسولہم رسول ان کا قضیہ بینہم فیصلہ کر دیا جائے گا درمیان ان کے فیصلہ کر دیا جائے گا درمیان ان کے بالقسط ساتھ انصاف کے وہم لا یظلمون اور وہ نہیں وہ ظلم کیے جائیں گے وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں متا کب وَن کب حَذَ الْوَعْدُ یہ وعدہ اِن قُنْتُمْ صَادِقِينَ اگر ہو تم سچے قُلْ لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِي ضَرًّا وَلَا نَفْعًا قُلْ کہہ دیجئے لا نہیں املک میں مالک میں اختیار رکھتا لِنَفْسِ واسطے میری نفس کے واسطے میری جان کے ضرن کسی ضرر کسی تکلیف کا وَلَا نَفْعًا اور نہ کسی نفعے کا کہہ دیجئے نہیں میں اختیار رکھتا واسطے اپنی جان کے کسی ضرر اور نہ کسی نفعے کا اِلَّا مَا شَاءَ اللَّهِ سوائے یا مگر جو چاہے اللہ لِكُلِّ اُمَتٍ اجل واسطے ہر امت کے واسطے ہر گروہ کے ایک میعاد ہے ٹائم پیریٹ ہے اذا جاء جب آ جائے گی اجلہم میعاد ان کی فلا يستأخرون پس نہیں وہ تاخیر کیے جائیں گے تاخیر کرنے کا مطلب ڈیلے کیا جانا پوسٹ پون کیا جانا پس نہیں وہ تاخیر کیے جائیں گے ساعتن ایک گھڑی ایک لمحہ وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ اور نہ وہ تقدیم کیے جائیں گے قل کہہ دیجئے ارائی تم کیا دیکھا ہے تم نے ان آتاکم اگر آ جائے پاس تمہارے عذابہو عذاب اس کا کس کا اللہ کا بیاتن رات کو سوتے وقت رات کو او نہارن یا دن کو
مَازَا يَسْتَعْجِلُ مِنْهُ الْمُجْرِمُونَ کیا وہ جلدی مچاتے ہیں وہ جلدی طلب کرتے ہیں عین جیم لام جلدی کرنا وہ جلدی مانگتے ہیں وہ جلدی طلب کرتے ہیں اس کو مجرم جرم کرنے والے آسما کیا پھر ازاما وقع آمن تم بھی جب وہ واقع آ جائے گا جب وہ واقع ہو جائے گا ایمان لاؤ گے تم ساتھ اس کے یعنی جب عذاب آئی جائے گا پھر ایمان لاؤ گے آل آنا اب ناؤ اب وقد کنتم بھی تستعجلون اور یقیناً تھے تم اور یقیناً کنتم تھے تم بھی ساتھ اس کے تستعجلون تم جلدی مانگتے تم جلدی مچاتے تم جلدی مانگتے ثم پھر قیلا کہا جائے گا للذین ظلموا لیے واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے ظلم کیا ذوقوا عذاب الخلد ذوقوا چکھو عذاب خلد کہتے ہیں ہمیشگی کو پھر کہا جائے گا واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے ظلم کیا چکھو عذاب ہمیشگی کا حل کیا تجزونا تم بدلہ دیے جاؤ کیا تم بدلہ دیے جاؤ الا سوائے بما کنتم تکسبون ساتھ جو یا بدلہ جو تھے تم تکسبون تم قصب کرتے تھے تم اپنے ہاتھوں سے کماتے تھے وَيَسْتَمْبِيُونَكَ وہ خبر پوچھتے ہیں آپ سے وہ خبر مانگتے ہیں وہ خبر طلب کرتے ہیں وہ خبر پوچھتے ہیں آپ سے یا وہ کے لیے ہے سین اور تا طلب کے لیے ہے قاف ضمیر ہے آپ کی طرف روٹ ورڈ نون با حمزہ اور واو نون جمع کی علامت ہے وہ خبر مانگتے ہیں وہ خبر پوچھتے ہیں آپ سے احق ہوا کیا حق ہے وہ یعنی وہ عذاب کا آنا کیا حق ہے احق ہوا کیا وہ حق ہے قل ای کہہ دیجئے ہاں قل کہہ دیجئے ای وربی قسم ہے میرے رب کی انہو لحق بے شک وہ البتہ حق ہے البتہ سچ ہے وما انتم بمعجزین اور نہیں ہو تم ساتھ عاجز کرنے والے روکنے والے ٹالنے والے صدق اللہ العظیم